خوشیوں کا بہت بڑا کام ہے. اور ہمارے رمضان مبارک کی آمد کے تذکرے تھے, ذکر تھا, خوشی کا سما تھا, گھر سجائے جا رہے تھے, مسجدیں سجائی جا رہی تھیں, گلی محلے کی رونقیں دوبارہ کی جا رہی تھی کہ رمضان آ رہا ہے, رمضان آ رہا ہے. اور دیکھتے ہی دیکھتے میرے نیچے اور میرے اسلامی بھائیوں, رمضان آ بھی گیا اور اب صرف چند لمحوں کا یہ مہمان رہ گیا ہے, اور اس کے بعد ماہ رمضان ہم سے جدا ہو جائے گا. دنیا رہے گی, دنوں سال رہیں گے, رمضان تو آتے رہیں گے, لیکن ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کا کسی کو بھی نہیں پتا. کتنے لوگ ایسے تھے کہ جو اس انتظار میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے کہ رمضان آئے گا تو ہم عبادت کریں گے, روزے رکھیں گے, اعتکاف کریں گے, شبینہ پڑھیں گے, تراویح پڑھیں گے, ختم قرآن کریں گے, خدا عبادت کریں گے, صدقہ و خیرات کریں گے, افطاریاں بانٹیں گے, سہنیاں جلائیں گے, لیکن وقت نے ہمیں مہلت نہیں دی. اور رمضان تو آ گیا لیکن وہ اس دنیا سے چلے گئے. تو پیارے محترم اسلامی بھائیو, رمضان تو قیامت تک آتا رہے گا, لیکن ہم اگلے سال ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کا کسی کو بھی پتا نہیں. کئی میتیں ایسی ہیں, کئی جنازے ایسے ہیں جو مغرب کا وقت ہونے سے پہلے, چاند رات ہونے سے پہلے رمضان کی اس دنیا سے جو ہے وہ چلے جاتے ہیں. ساری تیاریاں مکمل ہوتی ہیں لیکن ماہ رمضان جو ہے وہ ان کو نصیب نہیں ہو سکتا. پیارے اسلامی بھائیو, اللہ پاک نے ہم پر یہ کرم کیا جو ہم زندہ مسلمان ہیں, یہ آج ہم بیٹھے ہیں, ماہ رمضان کے روزے رکھ رہے ہیں, سہنیاں کر رہے ہیں, افطاریں کر رہے ہیں, نیک اعمال کر رہے ہیں, ہماری سانس کی ڈوری چل رہی ہے. میرے محترم اور پیارے اسلامی بھائیو, ہزاروں لوگ اس سے محروم رہے ہیں, اور اب یہ چند گھڑیاں چند دن جو ہے یہ مہمان رہ گیا ہے, اس کے بعد یہ ہم سے رخصت ہو جائے گا, اور پھر اگلا سال کون اس کو پائے گا, کون نہیں پا پائے گا. پیارے محترم اسلامی بھائیو, اللہ پاک نے قرآن مجید قرآن حمید نے ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک نے ہم پر کتنا مہربان ہے. حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر رب کریم نے امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بخشنا نہ ہوتا تو انہیں ماہ رمضان اور سورہ اخلاص کا کام نہ ہوتا. وہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے بخشے جائیں, اور بندے بھی وہ بندے ہیں. پیارے محترم اسلامی بھائیو, میں اور آپ عام لوگ نہیں, میں اور آپ ہلکے انسان نہیں, میں اور آپ کم ذات نہیں. بیٹھے بیٹھے اسلامی بھائیو, میں اور آپ اس نبی کی امت میں ہیں کہ جس نبی کا امتی بننے کے لیے انبیاء کرام دعا کیا کرتے ہیں, جسے امت میں آنے کے لیے نبیوں نے رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر دعائیں کی کہ اللہ ہمیں اس نبی کا امتی بنا دے کہ جو نبی تیرا محبوب ہے. عظمت و شان تو بہت بلند و بالا ہے, لیکن جو تیرا محبوب ہے, جس کو تو پسند ہے اور جو تجھے پسند ہے, اے اللہ ہمیں اس کا امتی بنا دے. لیکن اللہ پاک نے ان کی دعائیں ان کے حق میں اس طرح قبول نہیں کی کہ وہ ان کی امتی بن جائے, ان کی الگ عظمت و شان ہے.